Assalamualaikum everyone. I hope you all are doing great. Welcome to my channel. My name is Anam Azam. In my previous video, I touched upon the topic कि क्यों आज की इस मॉडर्न वर्ल्ड के अंदर जो है इतना ज़्यादा इजी हो गया वुमेन को कंट्रोल करना और उनकी अपनी एजेंसी को सप्रेस करना। आज की इस वीडियो के अंदर आई वांट टू टॉक अबाउट अ लिटिल बिट ऑफ हिस्ट्री, क्योंकि सुबह मैं एक लेक्चर सुन रही थी इमाम टॉम का। इफ़ यू नो द पर्सन, माशाल्लाह ही सच अ जेम फॉर दिस उम्मा। और वो बात कर रहे थे अपने लेक्चर के अंदर कॉलोनियलिज्म की कि किस तरीके से सेक्युलरिज्म और कॉलोनियलिज्म ने एक अजीब सी दुनिया बना दी है, स्पेसिफिकली फॉर दोज पीपल हु हैव फेथ। तो उस चीज़ से मुझे कुछ और ज़्यादा ख्याल आया कि आई थिंक इस चीज़ को भी रिलेट करना चाहिए हमारी इस पूरी सीरीज़ और डिस्कशन के साथ। और वो बात क्या थी कि कॉलोनियलिज्म जो है सिर्फ़ और सिर्फ उसने आपको लूट नहीं किया। बताने का मकसद क्या है कि जब यहाँ पे ब्रिटिश आए थे तो उन्होंने यहाँ से आके सिर्फ पैसा नहीं लिया, और ना ही यहाँ से वो सिर्फ आपको राज करके चले गए, बल्कि उन्होंने साथ आपके मेंटल मॉडल्स चेंज कर दिए। इतने ज़्यादा चेंज कर दिए कि वो जो सारी थिंकिंग का प्रोसेस था जो उनके आने से पहले था इस रीजन के अंदर, लोगों के अंदर, मुस्लिम्स के अंदर, वो ऑलमोस्ट नेगेटिव के अंदर चला गया। लोगों ने सोचना बंद कर दिया, उनको आइडियोलॉजीज और उनको ऐसी थ्योरीज दे दी गई कि जिसके अंदर उनको पता था कि ठीक है, सेट ऑफ रूल्स मिल गए हैं और अब हमने इसी के ऊपर काम करना है। लेकिन इस सब के अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हुई जिन्होंने ज़्यादा इम्पैक्ट क्रिएट किया हाफ द पॉपुलेशन के ऊपर, और वो थी औरतें। औरतों को एक उन्होंने बारबी का विजन दे दिया। आई एम श्योर आप सबको पता होगा कि बारबी क्या है। एक गुड़िया है, खूबसूरत सी उसका फिजिक है, सारा गोल्डन हेयर है, ब्लैक हेयर है, जो भी है। डाइवर्सिटी के लिए उन्होंने ब्लैक हेयर्स भी ऐड करना स्टार्ट कर दिए और स्किन कलर भी और आना शुरू हो गई। लेकिन उन सारी चीज़ों का क्या मतलब था कि वो आपको एक ऐसा मॉडल प्रेजेंट कर रहे हैं कि इस तरह खूबसूरत औरतें लगती हैं कि उनको खुद को, उन्हें हमेशा खुद को जो है बिल्कुल ऐसे टिप टॉप रखना चाहिए, नाजुक हैं, ख्याल रखना चाहिए, ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए और ना ही ज़्यादा सोचना चाहिए, क्योंकि सोचने का काम अपेरेंटली आदमियों का है। तो ये उन्होंने एक अजीब सा बार्बीफाइड वर्जन दे दिया हमारी औरतों को भी। तो उससे हुआ क्या लॉन्गर रन के अंदर मसला कि हमने सोचना छोड़ दिया, और उस सोचने का ज़्यादा नुकसान किसे हुआ? हमें खुद हुआ। कैसे हुआ? क्योंकि अब हम क्वेश्चन नहीं करते। हमारे लिए बात को सुनना आसान कर दिया गया, ना कि बोलना। जब हमें बताया जाता है कि हमें कहीं पे बात करनी है तो हम इतना हेजिटेट फील करते हैं कि पता नहीं खुदा न खास्ता पहाड़ उठाने को किसी ने कुछ कह दिया। इवन कि यूनिवर्सिटीज़ के अंदर आई वेगली रिमेंबर कि हमारी यूनिवर्सिटी के अंदर जब भी कभी प्रेजेंटेशन होती थी क्लास के अंदर और वहाँ पे देना था, तो लड़कियां मतलब एक तरह से कांपती थी इस ख्याल से कि हमें जाके सामने जो है खड़े होके पूरी क्लास को फेस करके बात करनी पड़ेगी। हालांकि वो प्रेजेंटेशन क्या थी, टॉपिक आपको गिवन होता है, आपने उसके ऊपर स्लाइड्स बनानी है, स्लाइड से आपने पढ़ना है और एक दो चीज़ें एक्सप्लेन करनी है आपने, दैट्स इट। बट फिर भी लोग वहाँ पे इतने नर्वस हो जाते थे, उन्हें समझ नहीं आती थी कि वो किस तरीके से बात करे। ये ऐसा क्यों है? क्योंकि हमें प्रोग्राम इस तरीके से कर दिया गया है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि जिनको आज अगर आप बैठकर सोचते हैं तो आपको पता चलता है कि इनका लॉन्गर रन के अंदर कितना बड़ा जो है नुकसान है। और मुझे हर गुजरते दिन के साथ साथ इस चीज़ को सोच कर बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है कि ये जितना भी हमारे इर्द गिर्द सारा एक केओस क्रिएट हुआ पड़ा है, इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। इसका सिर्फ एक ही सोल्यूशन है, और वो सोल्यूशन ये है कि हमें खुद को चेंज करना पड़ेगा, हमें खुद को अपलिफ्ट करना पड़ेगा, एम्पावर करना पड़ेगा। और इस एम्पावरमेंट के अंदर फेमिनिज्म वाली एम्पावरमेंट नहीं आती कि जहां आपने जाके दूसरे जेंडर के साथ जो है रेसलिंग करना शुरू कर देनी है, छोटी छोटी बातों के ऊपर उनके साथ जो है बहस करना स्टार्ट कर देनी है। ये तो पहला काम है कि जो आप अपनी डायरी के अंदर से निकाल दें कि ये काम आपने करना ही नहीं है। क्यों? इसका फ़ायदा नहीं। तो फ़ायदा किस चीज़ का है? फ़ायदा इस चीज़ का है कि हमें खुद को इम्प्रूव करना है। हमें अपने ऊपर से ये एक सेक्युलर नैरेटिव जो बना दिया गया है औरतों के ऊपर, इसको रिमूव करना है। औरतें बेचारी नहीं हैं, सीधी बात। दूसरी बात, मुस्लिम औरतें तो बिल्कुल ही बेचारी नहीं हैं, क्योंकि मुस्लिम औरतों के पास वो राइट्स हैं जो दुनिया के अंदर किसी भी और मज़हब, किसी भी और कौम, किसी भी ग्रुप के लोगों के पास वो राइट्स नहीं हैं। जस्ट टू कोट एन एग्जाम्पल, एक वाक़या हमें मिलता है प्रॉफिट अलैहिस्सलातु वस्सलाम की लाइफ से
کہ ایک عورت ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، آ کے کہا کہ یا رسول اللہ، میرے والد نے میری شادی فلاں شخص کے ساتھ کر دی ہے میری مرضی کے بغیر، میں اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ تو اللہ کے نبی نے کیا کہا کہ اگر تم اس کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی اور تمہاری مرضی نہیں ہے تو تم اسے ڈیورس لے لو، خلا لے لو۔ تو اس عورت نے کیا کہا کہ نہیں، میں ڈیورس نہیں لوں گی، لیکن میں بتانا چاہتی تھی کہ یہ رائٹ اسلام نے مجھے دیا ہے کہ آئی کین سے نو۔ اب دیکھیں، آپ میں سے ہو سکتا ہے کوئی کویشچن کرے کہ ہماری سنتا کون ہے؟ وہ اسی لیے نہیں سنتے کہ سوسائٹی کو پروگرام اس طریقے سے کر دیا گیا ہے، بتا دیا گیا ہے کہ بچیاں ہیں یہ تو مطلب بولتی ہی نہیں ہیں، اور جب یہ اگر اپنا پوائنٹ اوپینین دینے کی کوشش کرتی ہیں تو یہ روڈ بات ہے اور یہ ایک بڑی بری بات ہے، یہ ہے وہ ہے سارا۔ یہ گریجولی چینج ہوں گے، انہوں نے اس طرح چینج نہیں ہونا کہ آج میں نے ایک کتاب پکڑی، میں نے پڑھ لی اور میں نے جا کے تبلیغ کرنا سٹارٹ کر دی۔ یہ تھوڑا تھوڑا پروسیس ہے، آپ کو ڈیلی بیٹھنا پڑے گا، بات کرنی پڑے گی، بتانا پڑے گا کہ دیکھیں اس کتاب کے اندر یہ بات کی گئی ہے، اس کتاب کے اندر یہ بات کی گئی ہے، ہمارا دین اس چیز کے اوپر بات کرتا ہے، اللہ اور اس کے نبی کو وہ لوگ پسند ہے جو کہ اس طریقے سے کرتے ہیں۔ تو آپ کو اپنی ایجنسی خود کریٹ کرنی پڑے گی۔ آئی ایم شیور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ پچھلے کچھ ویڈیوز کے اندر بار بار یہ ایجنسی ورڈ یوز کری، یہ ہے کیا؟ یار آپ نے اپنے لیے اسپیس کریٹ کرنی ہے، آپ نے لوگوں کو بتانا ہے کہ آپ کوئی بھی چلتی پھرتی گڑیا نہیں ہیں، یو آر اے انڈیویجول پرسن، یو آر اے ہیومن، اور آپ ایک ایسے انسان ہے کہ جس کا سٹیٹس اسلام کے اندر بہت زیادہ ہے۔ اگین یہ ویڈیو کوئی بھی انسان دیکھ سکتا ہے اور اسے لرن کر سکتا ہے، بٹ میرا اسپیسیفک گول جو ہے، میرا جو فوکس ہے وہ مسلم وومنس کے اوپر ہے، کیونکہ ایک عجیب قسم کا ان کے ارد گرد شل کریٹ کر دیا گیا ہے کہ یہ تو کوئی مسٹیریس بینگز ہیں اور ہمیں ان کو جو ہے نا فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، فگر آؤٹ کرنا ہے اور پتہ نہیں کیا ہو جائے گا۔ سو اٹس ہائی ٹائم کہ ہم ان چیزوں سے باہر آئیں، ہم ان چیزوں کے اوپر بات کریں اور ہم لرننگ کا اپنا جو پروسیس ہے اس کو سٹارٹ کریں۔ تو اس سیریز کے اندر میں آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتی ہوں کہ جب سب بالکل سٹارٹ سے چلتے ہیں، جب پہلی وحی آئی تھی پروفیٹ علیہ السلام کے پاس، تو وہ کسی چیز کے اوپر نہیں تھی کہ شادی کر لیں، شادی ان کی ہوئی تھی، بچے ہونے چاہیے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، یا کوئی بھی اور کسی قسم کا حکم نہیں تھا۔ پہلا لفظ جو آسمانوں سے آیا تھا وہ کیا تھا؟ اقرا، پڑھو، ریڈ۔ پھر آگے کہانی شروع ہوتی ہے کہ اپنے رب کے نام سے پڑھو جس نے تمہیں بنایا، اور بنایا بھی کیسا کہ تمہارے جیسی مخلوق اور کوئی بنائی ہی نہیں ہے۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم اتنے حقیر تو ہیں نہیں کہ کوئی بھی اٹھے آئے اور آپ کو کوئی بات کر کے چلا جائے۔ ہم وہ لوگ ہیں، ہم وہ اسپیشی ہیں کہ جس کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ میں نے اس کو صرف اپنی عبادت کے لیے بنایا ہے۔ جنوں اور انسانوں کو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے بنایا اور باقی ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارے تابع کر دی۔ تو ہم کوئی ارے گہرے تو ہیں نہیں۔ تو اس کے لیے کیا ضروری ہے کہ ہم اپنی ویلیو کو اون کریں، ہم اس چیز کو انڈرسٹینڈ کریں اور اس کے اوپر کام کرنا سٹارٹ کریں۔ تو دین ہمارا سب سے زیادہ ایمفسائز اگر کسی چیز کے اوپر کرتا ہے تو وہ ہے اقرا، سٹارٹ لرننگ، سٹارٹ ریڈنگ، علم حاصل کریں، نالج کو گین کریں۔ اور آئی ایم سوری ٹو سے، جو یونیورسٹیز کے اندر، انسٹیٹیوشنز کے اندر ہمیں پڑھایا جاتا ہے وہ علم نہیں ہے، وہ ڈگریز کے لیے ہے تاکہ آپ جاب کر سکیں، کوئی آپ کو روزگار مل جائے، لیکن اب تو وہ بھی نہیں ہے، وہ ڈگریز بھی آپ کو جاب یا روزگار پرووائڈ نہیں کرتی۔ تو یہ کسی اور دن کی بحث ہے، اس کے اوپر ہم پھر کسی اور دن بات کریں گے، کیونکہ اب باتیں تو ہوتی رہیں گی۔ لیکن میں جس چیز کے اوپر بار بار فوکس کرنا چاہتی ہوں وہ یہ کہ عورتوں کو پڑھنا سٹارٹ کرنا چاہیے۔ دیکھیں، یو آر اے وومن، آپ ماں ہیں، بیٹی ہیں، جو بھی ہیں، لیکن سب سے پہلے آپ ایک انسان ہیں اور آپ ایک عورت ہیں۔ اور عورت ایسی نہیں ہے کہ جو بیٹھ کے صرف اور صرف واٹس ایپ کے اوپر میسیجز کو فارورڈ کرتی رہے یا پھر ریلز دیکھتی رہے، وہ نہیں تو کوئی فن کے لیے ٹی وی سیریز دیکھ لی، موویز دیکھ لی اور وقت اپنا گزار لیا، گوسپس کر لیے۔ عورت وہ ہے جو کہ اپنی ایک پوری ایجنسی کریٹ کرتی ہے، اس ایجنسی کے اندر اس کا پورا گھر چلتا ہے، وہ ایک ٹائنی سے لے کے بالکل چھوٹی سی چیز سے لے کے بڑی چیز تک وہ اون کرتی ہے اس چیز کو۔ آدمی باہر ہے، اس کو نہیں پتا گھر کیا ہو رہا ہے، تو گھر کس کے پاس ہے؟ عورت کے پاس ہے۔ تو عورت کے اوپر یہ سب سے بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ اس نے نہ صرف خود پڑھنا ہے، خود کو نالجبل کرنا ہے، بلکہ اس نے وہ چیز آگے بھی ڈیلیور کرنی ہے، وہ چیز آگے بھی اس نے بتانی ہے۔ اگر ہم پوری پاسٹ اپنی جو اسلامک ہسٹری ہے اس کو دیکھتے ہیں تو عورتوں کا رول اپنے گھروں کے اندر اس طریقے سے ہوتا تھا کہ وہ اپنے بچوں کو بیسکس جو تھے دین کے، دنیا کے، وہ سکھاتی تھی۔
وہ بتایا جاتا تھا، ان کو پڑھایا جاتا تھا ان چیزوں کے اوپر. بٹ انفارچونیٹلی ان ٹوڈیز سوسائٹی تھنگز آر گوئنگ دا اپوزٹ سائڈ. اور اس کے اندر قصور آپ کا یا میرا نہیں ہے، اس کے اندر قصور ہے یہ جس طریقے سے سوسائٹی کریٹ کی گئی ہے. دیکھیں، سیکولرزم کبھی بھی نہیں چاہتا کہ آپ بہت زیادہ اسمارٹ بنے یا بہت زیادہ کوئی آپ سوچنے والے بن جائیں، کیونکہ جب آپ سوچنا شروع کرتے ہیں، جب انسان سوچ کے اوپر آتا ہے تو پھر انسان کویسچن کرنا سٹارٹ کرتا ہے. اور ایک نیشن سٹیٹ سسٹم کے اندر کویسچن کرنا آپ کو بہت زیادہ بھاری پڑ سکتا ہے. تو اس لیے گورنمنٹس کیا چاہتی ہیں کہ آپ سکون کے ساتھ اچھے بچے بیوی بچے بن کے بیٹھے رہیں، کام کریں اور اللہ اللہ خیر صلاح. لیکن یہ تب تک سائیکل چینج نہیں ہوگا جب تک کہ آپ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے اور اس چیز کے اوپر کام نہیں کریں گے. تو اس کے اندر میں اسی پوائنٹ کے اوپر بار بار بات کرنا چاہتی ہوں کہ یہ جو ایک ریسکیو نیریٹو ہم لوگوں نے یہاں پہ رکھ لیا ہے عورتوں کے خلاف، جو ہے کہ ان کو پروٹیکٹ کر کے رکھنا ہے، ان کو سیکیور کر کے رکھنا ہے، یہ بہت زیادہ ہمارے لیے نیگیٹیو ہے. نیگیٹیو کیوں ہے کہ آپ جب بھی کہیں پہ بیٹھتے ہو بات کرتے ہو تو وہ آپ کو ڈسمس کر دیا جاتا ہے. اس طریقے سے ڈسمس کیا جاتا ہے کہ نہیں بچے یہ آپ کی فیلڈ نہیں، آپ کو نہیں پتہ. کیوں نہیں پتہ؟ بس نہیں پتہ آپ کو. لڑکیوں کا تو انٹرسٹ ہی نہیں ہوتا ہسٹری کے اندر، پولیٹکس کے اندر، اور یہ حقیقت ہے. لیکن پھر یہ حقیقت کہاں سے آئی ہے؟ یہ کنسٹرکٹ کی گئی ہے. آئی ایم ناٹ بینگ اے فیمنسٹ ہے جو کہ کہے کہ جینڈر از کنسٹرکٹیڈ، سوشلی کنسٹرکٹیڈ ہر چیز ہے یہ وہ ساری. لیکن کچھ ہوتی ہیں چیزیں جو آپ کے مائنڈ کے ساتھ جو ہے کنسٹرکٹ کی جاتی ہیں، اور وہ آپ کو ایئرز ٹو ایئر، ڈیکڈز ٹو ڈیکڈز چیزیں بتائی جاتی ہیں تاکہ وہ نارملائز کر دی جائیں آپ کے لیے. تو اسی میں سے ایک یہ چیز ہے کہ ہم لوگوں نے ڈویژن کر دی ہے کہ آرٹ ہے، میڈیا ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں تو یہ عورتوں کا سیکشن ہے. اچھا، اگر پولیٹکس ہے، ریلیجن ہے، ہسٹری ہے، اس طرح کی کوئی ڈسکشنز ہے، اس طرح کی چیزیں ہیں تو یہ جینٹس کا سیکشن ہے. تو ہم نے یہ جو ایک سیگریگیشن کی ہے، سیگریگیشن اچھی ہے، لیکن یہ جو ان چیزوں کے اندر سیگریگیشن کی ہے جہاں پہ نالج آتا ہے، تو نالج کے اندر جب ہم سیگریگیٹ کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں تو ہم وہ لائن اتنی بڑی، اتنی دیوار اونچی کر دیتے ہیں کہ جس طریقے سے قرآن پاک کے اندر آیا نا کہ ذوالقرنین نے دیوار بنا دی دو پہاڑوں کے درمیان، تو وہ ہم دیواریں کھڑی کر دیتے ہیں. تو پھر آپ جتنی بھی کوشش کر لیں وہ دیواریں نہیں ٹوٹتی. ہاں، اگر اللہ کا اذن نہ ہو آپ کے ساتھ تو ہمیں بھی سیم وہی چیز کرنی ہے. وی نیڈ ٹو بریک دوز والس. ہمیں یہ کرنا ہے کہ ہمیں ان چیزوں سے وہ کنویں کے مینڈک کی طرح نہیں رہنا، ہمیں باہر نکلنا ہے، بات کرنی ہے اور پڑھنا سٹارٹ کرنا ہے. اینڈ بائی می بینگ سینگ کہ ہمیں باہر نکلنا ہے، آئی مینٹ ٹو سے کہ ہم لوگوں کو خود کو لرننگ کے پروسیس کے اوپر لے کر جانا ہے. ہمیں چیزوں کو پہلے ان لرن کرنا پڑے گا. جو ابھی تک ہم نے کنزیوم کیا، دیکھا اور سمجھا، اس کو ان لرن کریں. سٹارٹ لرننگ. دین کو سمجھنا سٹارٹ کریں، دنیا کو سمجھنا سٹارٹ کریں، ہسٹری کیسے کام کرتی ہے. یہ سارے ٹاپکس ہیں جو کہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے، اور پھر اس سے آپ جو امپلیمنٹ کریں اپنی لائف کے اندر، اپنی لائف کو بیٹر کریں، امپروو کریں. اور جب آپ کے اندر امپروومنٹ آ جائے تو اس چیز کو پھر آپ آگے فارورڈ کریں. دیکھیں، کوئی بھی چیز ہے، کوئی بھی مسئلہ ہے، آپ حل نہیں کر سکتے اس کو جب تک آپ اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. ڈائگنوز کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ آبزرو کریں چیزوں کو، پھر ہی ڈائگنوسس ہوگا. اور ایک انسان جو پروفیسر ہے وہ پہلے دن جا کے اٹھ کے نہیں پڑھانا شروع کر دیتا. پہلے وہ اسٹوڈنٹ کے فیس سے گزرتا ہے، چیزوں کو لرن کرتا ہے، سمجھتا ہے، پھر امپلیمنٹ کرتا ہے اور پھر آگے آگے بتاتا ہے. تو اسی طریقے سے ہم لوگوں کو جو ہے کرنا پڑے گا. دوسری چیز یہ ہے کہ اب پاکستانی سوسائٹی کے اندر جیسے ہمیں نظر آتا ہے کہ ایک طرح سے ریڈنگ کا کلچر بالکل ڈائی ڈاؤن ہے. اینڈ بائی ریڈنگ آئی ڈونٹ مین کہ کولن ہوور جیسی کتابیں جو ہیں، یا فین فکشن ہو گئی، یا پیورلی اڈلٹ فکشن ہو گئی، وہ ابھی بھی ہیں سیگمنٹس سوسائٹی کے اندر جو لوگ پڑھتے ہیں. اینڈ آئی ایم ناٹ ججنگ یو پیپل، کیونکہ آئی ہیو بین دیئر. میرا اپنا ایک ایسا پاس ہے کہ جہاں پہ میں نے یہ بکس ساری پڑھی ہیں. اینڈ وائی آئی یوز ٹو ریڈ دیز بکس جسٹ ٹو بلڈ مائی ہیبٹ آف ریڈنگ. تو یہ ایک گریجول پروسیس ہے، آپ کی مرضی ہے، آپ پڑھنا چاہتے ہو نہیں پڑھنا چاہتے. بٹ بات یہ ہے کہ آپ نے اس پوائنٹ کے اوپر نہیں رک جانا، آپ نے اسٹیٹک نہیں ہو جانا، آپ نے موومنٹ شو کرنی ہے، پروگریس شو کرنی ہے. آپ نے دیکھنا ہے کہ کیا آپ امپروو کر رہے ہو کہ نہیں کر رہے. کیا 3-4 سال پہلے جہاں آپ تھے آج بھی آپ وہیں پہ ہو؟ آپ کے اندر چینج کیا آیا ہے؟ تو ٹھیک ہے، آپ سٹارٹ کریں فکشن سے، گریجولی لیڈر کو کلائم کرنا سٹارٹ کریں.
सीढ़ियाँ ज़रा क्रॉस करना स्टार्ट करें और चीज़ों को अंडरस्टैंड करना स्टार्ट करें कि आप सारी ज़िंदगी फ़िक्शन नहीं पढ़ सकते। स्पेशली इन आवर सोसाइटी हमें चीज़ों को रियलिस्टिक पर्सपेक्टिव से देखने की ज़रूरत है, और वो तब तक नहीं होगा जब तक हमें अपनी हिस्ट्री का नहीं पता चलेगा। सो प्लीज़ गर्ल्स, stop wasting your times on useless reels, on TV shows and on books that add zero value in your life. ठीक है, नाउ एंड देन अच्छा होता है कोई आप कोरियन शो आ गया है बहुत क्यूट है और कोई बहुत अच्छी स्टोरी लाइन है एंड यू जस्ट वांट टू लाइटन अप योर सेल्फ कि ठीक है बहुत कोई दिमाग के अंदर चीज़ें चल रही हैं तो ज़रा रिलैक्स करना है, सो आप देख लेते। लेकिन इस चीज़ को हैबिट बना लेना, दिन रात व्लॉग्स देखते रहना, इन सारी चीज़ों की, तो आप अपने माइंड को वो जितनी चीज़ें दे रहे हो वो कहीं नहीं जाती, आपका माइंड स्टोर करता रहता है। योर माइंड, योर हेड इज़ अ हाउस बोट, योर माइंड इज़ अ हाउस बोट। इसके ऊपर एक किताब भी है और वो किताब बहुत ज़बरदस्त है एंड आई थिंक आई मेड अ वीडियो ऑन दैट बुक एज वेल, और शायद मैंने शेयर भी की होगी सोशल मीडिया के ऊपर, स्पेशली ऑन इंस्टाग्राम। आई चेक एंड लेट यू नो, अगर नहीं की तो आई ट्राई माई बेस्ट टू मेक अ डिटेल्ड वीडियो ऑन दैट बुक बिकॉज वो इतनी ज़बरदस्त सेल्फ हेल्प बुक है। आई डोंट यूजुअली रीड सेल्फ हेल्प बुक्स, लेकिन वो बुक और एटॉमिक हैबिट आर माई टॉप फेवरेट बुक्स। तो किस बात के ऊपर थे हम, कि अपने माइंड को हाउस बोट ना बनने दे, उसको हर चीज़ फीड ना करवाएं, सिलेक्टिव फीडिंग होनी चाहिए। अपने चीज़ों को देखना है कि आपके लिए हेल्दी चीज़ें क्या हैं, तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है हमारे लिए। आप बिल्कुल स्लो से स्टार्ट करें एंड आई अंडरस्टैंड कि कोई भी आप नई चीज़ करते हैं तो आपकी बॉडी, आपका माइंड थोड़ा सा रेजिस्ट करता है, थोड़ा सा हेजिटेट फील करता है कोई भी चेंज आपकी लाइफ के अंदर आता है उसको एक्सेप्ट करने के अंदर, चाहे वो हेल्दी ईटिंग हो, चाहे रनिंग हो, जॉगिंग हो, जिम करना हो, कोई भी चीज़ हो। तो इसी तरीके से जब आप अपने आप को थोड़ा सा ड्रेन करना स्टार्ट करेंगे मेंटली जो है, किस तरह के आप वो चीज़ें पढ़ना स्टार्ट करेंगे जो आपको स्टिमुलेशन नहीं दे रही, जो आपको डोपामाइन इफेक्ट नहीं दे रही, तो आपका माइंड जो है वो थोड़ा फोगी होना स्टार्ट होगा। बट इट विल लास्ट ओनली अ कपल ऑफ डेज और मैक्सिमम फ्यू वीक्स। उसके बाद आपका माइंड उस चीज़ के साथ नॉर्मल होना शुरू हो जाएगा, आपके लिए वो एक ऑर्डिनरी चीज़ हो जाएगी। कभी ऐसा नहीं होगा कि आज आपने एक चीज़ स्टार्ट की है और वो अगले दिन आप उसके ऊपर बिल्कुल जैक ऑफ ऑल ट्रेड बन जाएंगे, नहीं। आपको टाइम लगता है, और ये वो टाइम है जो कि आपके लिए रियल एक चीज़ बनाता है कि क्या वाकई ये लॉन्ग टर्म के अंदर आप इसके ऊपर स्टिक कर सकते हैं कि नहीं कर सकते। देखिए, रीडिंग ऐसी चीज़ है जो कि बहुत मज़े वाली है। ठीक है, आप फिक्शन पढ़ सकते हैं, आप स्टोरीज पढ़ सकते हैं, इट विल गिव यू अ गुड टाइम, लेकिन उस गुड टाइम की वजह से आपकी लाइफ इम्प्रूव नहीं होगी। आप उसकी वजह से जिस सोसाइटी का पार्ट है उसको नहीं अंडरस्टैंड करोगे, जिस चीज़ के अंदर आप रह रहे हो उसको आप अच्छे तरीके से एक्सप्रेस नहीं कर पाओगे। तो वो कैसे होगा, जब आपको जिस दुनिया का आप हिस्सा हो उसके बारे में आपको पता होगा, उसके पास्ट के बारे में पता होगा, प्रेजेंट को अंडरस्टैंड करेंगे तो फ्यूचर के लिए प्लान कर सकेंगे। अगर हम कुरान और हदीस के अंदर देखते हैं तो बार बार ये कहा गया है कि जो भी जब भी कोई चीज़ है तो तहकीक कर लो, पढ़ो। इल्म जो है वो मोमिन की मीरास है, उसको जहाँ से मिले हासिल करना चाहिए। तो इल्म की जब बात आती है तो इल्म सिर्फ मर्दों के लिए नहीं है, औरतों के लिए भी इक्वली है, और मुझे लगता है शायद मर्दों से एक दर्जा औरत को ज़्यादा ज़रूरत है इल्म हासिल करने की। वाई आई एम सेइंग दिस, क्योंकि औरत के पास ज़्यादा चीज़ें होती हैं जहाँ वो उस चीज़ को कन्वे कर सकती है, ज़्यादा एक्सप्रेस कर सकती है, क्योंकि आदमी बाहर होते हैं। औरतों के पास एक पूरी एजेंसी, अपने घर के बच्चे हैं और फैमिली है, सारा जो है। तो जब आप पढ़ना स्टार्ट करते हैं, एंड बाय रीडिंग आई मीन द रियल रीडिंग, जो आपको रैशनैलिटी सिखाती है, लॉजिक सिखाती है, और जिसके ऊपर आप जो है एम्फोसिस करते हैं बार बार कि आप अपनी वैल्यू को, आप अपनी वर्थ को अंडरस्टैंड करना स्टार्ट करते हैं। तो इस तरह की जो रीडिंग होती है वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प आउट करती है खुद को शेप करने के अंदर, और जब आप बदलेंगे सो ऑटोमेटिकली सोसाइटी भी बदलना स्टार्ट कर देगी। देखिए, मैंने अपनी लास्ट वीडियो के अंदर यही सेम बात की थी कि कोई भी लॉ आ जाए, कुछ भी आ जाए, ये सोसाइटी नहीं चेंज होगी। जो चीज़ चल रही है ये वैसे ही चलती रहेगी अनटिल और अनलेस वुमेन स्टार्टेड टू लर्न थिंग्स। जब तक आप नहीं स्टार्ट करोगे खुद को चेंज करना, कुछ भी चेंज नहीं आएगा। सो प्लीज़ आई हाईली रिकमेंड यू टू सिंपली स्टार्ट रीडिंग। थोड़े से स्टार्ट करें, कभी भी बड़ी किताबों की तरफ नहीं जाना चाहिए, कभी भी नहीं जाना चाहिए। ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम द स्लो थिंग, मतलब थोड़े से स्टार्ट करें और ग्रेजुअली इंक्रीज करते जाएं, लैडर जो है उसको क्लाइम करते जाएं। ऐसा नहीं होगा कि आप एक दिन जंप लगा के और 20th फ्लोर के ऊपर चले जाएंगे। अदर यू विल नीड टू यूज़ एलिवेटर, वो भी
آرام آرام سے اسٹیپ بائی اسٹیپ جاتا ہے. تو اگر آپ اسٹیئرز یوز کر رہے ہیں تو وہ تو پھر اور تھوڑا زیادہ سلو پروسیس ہے. یو آر ناٹ اے سپر وومن, یو آر ناٹ اے بیڈ وومن, یو آر ناٹ اے کیٹ, یو آر اے ہیومن بینگ. اور انسانوں کو ذرا کو اسٹرگل کر کے کام کرنا پڑتا ہے. سو آئی اینڈ دس ویڈیو ود دا ہوپ کہ آپ پڑھنا اسٹارٹ کرو گے, لرن کرنا اسٹارٹ کرو گے, اور خود کو اس باربیفائڈ ورژن کے اندر سے نکال کر لے کر باہر آؤ گے کہ دنیا اور زندگی بہت بڑی ہے. ان چیزوں سے جو کہ ہمیں بتائی جاتی ہیں کہ خود کو گلیمرائز کرنا, خود کو پریزنٹ اس طریقے سے کرنا کہ آپ کی اپنی کوئی کسی قسم کی ورث ہی نہیں ہے, آپ صرف جانتے ہو یا رسالے پڑھنا جانتے ہو, یا پھر آپ کورین ڈرامے دیکھنا جانتے ہو, یا موویز دیکھ لیتے ہو. تو یہ وہ چیزیں جو کہ پہلے تو کیوٹ لگتی تھی, بٹ آنیسٹلی اب وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں بہت زیادہ عجیب لگنا شروع ہو جاتی ہیں کہ آپ اپنا کوئی سے ہی نہیں دیتے, آپ کوئی بات ہی نہیں کر سکتے, آپ انٹلیکچولی کسی قسم کی کوئی ڈسکشن ہی انیشیٹ نہیں کر سکتے. آپ جب بھی بیٹھو گے either you will start gossiping about other people or you will be simply scrolling through social media. تو جب ہم بیٹھتے ہیں, ہم بات کرتے ہیں, تو ہمیشہ جو ہے امپرومنٹ آتی ہے کہ جب آپ انٹلیکچوئل بات کرتے ہیں, یا خاموش رہیں یا پھر جب بات کریں تو اس سے کسی کی لائف کے اندر اور اس سے بھی پہلے آپ کی اپنی لائف کے اندر امپرومنٹ آئے. سو I'll take your leave with the hope that you'll join me on this journey and you'll start reading, and you'll start reading good stuff, not just the fiction or the fantasies. Thank you very much.